تيجي بسم الله تيجي میرے پیروں دے چھانے راوچ چل گئے کافلے والے پھٹ پھٹ گئے پھٹ پھٹ گئے میرے پیروں دے چھانے يا رب والجاد يا رايا من ولا دل شهر مديني مامي ميك لواؤنا بني بسدي جتے بسدي يار نبيني هر ويني جتے کھلے ريني صدا رحمتا دے خزيني آتب میں اس خاتم جمع جتے لائے قدم نبيني ميرا غدا I'm gonna make it.
Oh,
ਦੇ ਬਾਲ ਖੇਡਣ
آخر علی علی کلا کعبہ ہی نہیں دنیا پہ
جدي باب I'm gonna make it.
Oh,
شکر کے نام کی جو میں منڈیو شکر کھنڈ شال کی بلا کے نام کی جو میں منڈیو شکر کھنڈ میں نے بایو پیر شال کی بزرگا مورا تن من بھیو آنند اے ماٹی کے دیورو آج خواجہ نقیب اللہ شاہ گر لنگ ہے آج خواجہ نقیب اللہ شاہ گر لنگ ہے تم جگنا ساری رات آج We're gonna make it.
Yeah.
فيزاو كورسنا سيدنا مولانا محمد مبارك وسلم مولا کریم بادشاہ شہان عالم راپنا ہمیں دکھا اپنے اپنے درموں سے قصد کریں عویس کرنے کی نیکی کے صدقے میں ہمارے حال پر رحم اللہ آمین الہو العالمین حاضر محفل کی حاضری قبول فرما آمین سب بھائیوں کا آنا قبول فرما آمین ان سب بھائیوں کا آنا مبارک فرما آمین الہو العالمین اس محفل میں جس جس بھائی نے جس طرح سے شمولیت کی ہے یا اللہ سب کی حاضری قبول فرما آمین جس طرح سے یہ محفل سجائی الہ العالمین ہمارے دلوں کو بھی اسی طرح منور فرما آمین ہمارے گھروں کو منور فرما آمین الہ العالمین تمام قسم کے شروں سے محفوظ فرما آمین الہ العالمین اپنے حبیب کے صدقے میں سب کا لاج دارا فرما سب کی حاضری قبول فرما یا اللہ پاک اپنے حبیب کے صدقے میں اس پاکستان کی خیر فرما اس ملک کی ہمیشہ خیر فرما الہو العالمین اس ملک کے حکمرانوں کو صحیح وقت پر صحیح فیصلے کرنے کی توفیق عطا فرما الہو العالمین ہم سب کا لاج پردہ فرما الہو العالمین تو مہربان تیرا سارا جہان مہربان دلوں میں جو نیک تمنائیں نیک خواہشات لے کر آئے ہیں الہو العالمین اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرما سب کے نیک حاجات کو پورا فرما یا اللہ بیماروں کو شفاء کاملہ عطا فرما صحت تندرستی والی زندگی عطا فرما الہو العالمین بے رزقوں کو حلال رزق اپنی جناب سے عطا فرما الہو العالمین تمام قسم کے شروں سے محفوظ فرما دافع البلائی والوبائی والقحطی والمرضی والعلم الہو العالمین بے رزقوں کو حلال رزق اپنی جناب سے عطا فرما الہو العالمین قرض داروں کو قرض سے خلاصی عطا فرما الہو العالمین بے اولادوں کو نیک سہل اولاد عطا فرما نرینہ اولاد عطا فرما حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ہمارے پیر و مرشد کے صدقے غوث پاک سرکار کے صدقے نیک سہل اولاد عطا فرما بے ہدایتوں کو ہدایت عطا فرما جو بچے بچیاں سکولوں میں پڑھ رہے ہیں الہو العالمین کو کامیابی اور ترقی عطا فرما ان کے علم میں اضافہ فرما الہو العالمین سب کے حال پر رحم فرما خصوصاً صوفی محمد ارشد صاحب نے یہ جو تیرے نام کا جو لنگر چلایا ہے تیرے نام کی جو محفل سجائی ہے یا اللہ اس کی حاضری قبول فرما یا اللہ اس کے صدقے میں اس کو نیک سال اولاد عطا فرما نرینہ اولاد عطا فرما اور بھی جو بے اولاد جوڑے ہیں الہو العالمین سب کو اولاد عطا فرما سب کے حال پر رحم فرما ظاہری اور باطنی بیماریاں دور فرما یا اللہ تو ہم سب کا علاج پتا فرما ہمارے اوپر ان بزرگوں کا سایہ تا دیر تک قائم دائم فرما یا اللہ تو رحم فرما تو کرم فرما یا اللہ اپنے حبیب کے صدقے میں ہمارے گناہوں کو معاف فرما ہماری غلطیوں کو معاف فرما یا اللہ تو سب کی توبہ کو قبول فرما یا اللہ پاک اپنے حبیب کے صدقے میں سب کا علاج پتا فرما دافع البلائی والوبائی والقحط والمرض والعلم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک ہو جی سب بھائیوں ماشاءاللہ